چشتیاں میونسپل کمیٹی پنجاب حکومت کے احکامات کی دھجیاں اڑا دی گئیں۔ پنجاب حکومت کے اجتماع اور تقریب پر پابندی کے حکم کے باوجود میونسپل انتظامیہ نے ٹینڈرز کی بولی کی تقریب منعقد کر ڈالی۔ عوام کی بڑی تعداد میونسپل کمیٹی میں جمع۔ میونسپل کمیٹی کے اقدام سے کرونا وائرس پھیلنے کا خدشہ مزید بڑھ گیا۔ عوامی حلقوں کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ نمائندہ جیلو نیوز عمران فضل کی رپورٹ کے مطابق ملک بھر میں کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے پیش نظر پنجاب حکومت نے ہر قسم کی تقریب اور اجتماع پر پابندی لگا رکھی ہے، لیکن میونسپل انتظامیہ چشتیاں نے احکامات ہوا میں اڑاتے ہوئے ٹینڈرز کی تقریب منعقد کروا ڈالی۔ فوٹیج جیلو نیوز نے حاصل کر لی۔ فوٹیج میں واضح طور پر عوام کا رش دیکھا جا سکتا ہے، جس میں کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے کسی قسم کا کوئی حفاظتی اقدام یا ماسک نہیں ہے، اور کرونا وائرس سے حفاظتی اقدامات کو بلائے تاک رکھ کر انتظامیہ اپنی من مانی کرنے میں مصروف ہیں، جس کے باعث کرونا وائرس پھیلنے کا خدشہ بڑھنے لگا ہے۔ عوامی اور سماجی حلقوں نے اعلیٰ حکام سے اس واقعے کا نوٹس لے کر کارروائی کا مطالبہ کر دیا ہے۔ سبسکرائب ٹو نو مائی یوٹیوب چینل۔